बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। आज पाकिस्तान की तारीख का अहम तरीन दिन है। सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक अहम फैसला दिया है, जिसके तहत जो पाकिस्तान में अक्सर तमाशा लगा रहता है कि किसी पार्टी के मैनिफेस्टो के ऊपर इलेक्शन लड़ के आना, फिर दूसरी पार्टी के साथ मिल जाना और मुबैना तौर पर पैसे लेना और हुकूमत को गिराना। आज 63A का फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने किया है, जिसके तहत कहा गया है कि ये पार्टियों को इस तरह बदलना कि कैंसर के तौर पर सियासत में लिया जाए। और फिर यह भी कहा है कि जो मुनहरफ अरकान हैं उनका वोट शुमार ना किया जाए। ये बात दुरुस्त है, क्योंकि इससे पहले आमतौर पर तजिया नगार कहते थे कि उनको डिसीट किया जाए, लेकिन वजह यह है कि अगर उन्होंने वोट दे के हुकूमत को गिरा के सिर्फ डिसीट पर इनको सजा दी जाती तो फिर ये कह सकते थे कि यहाँ कोई भी हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सकती। ये एक तारीखी फैसला है, क्योंकि हमारे साथ माहिर कानून में बैठे हुए हैं, इस पर बात करें। दूसरा काबीना का इजलास हुआ है, मियां शहबाज शरीफ साहब ने लंदन तशरीफ जब वो लेकर गए थे तो वापस आज अहम इजलास था, जिसमें आप देख सकते हैं कि 13-14 पार्टियों की जो कोलिशन गवर्नमेंट है उन्होंने बैठ के ये फैसला करना था कि जो मुल्की हालात हैं, मुल्की मईशत बुरे तरीके से तबाह बर्बाद हो चुकी है और फौरन जो पैसे देने हैं वो भी हमारे पास नहीं आई। IMF की शराइत सख्त होती जा रही है और डॉलर और यह है कि 200 रुपए का हो चुका है और बाहर के मुल्कों के जो कर्जे हैं उनकी काफी मालियत बढ़ चुकी है। महंगाई है, कोई काबू चीज नहीं आ रही। पेट्रोल है, बढ़ाएं तो तब मरते हैं, ना बढ़ाएं तो तब मरते हैं। तो फिर बिजली का एक बहरान है। तो मैं समझता हूं कि आज जो इजलास है उसमें कौन कौन सी बातें हुई होंगी, क्योंकि जो ब्रीफिंग दी गई है उसमें 1 पॉइंट एजेंडा जो ज्यादा हाईलाइट किया गया वो ये है कि नैब जो है उसके मुतल्लिक रिफॉर्म्स की जाएं। उसको खत्म तो ना किया जाए, लेकिन उससे लूड़ा लंगड़ा जरूर कर दिया जाए। ये बड़ी देर का मुतालबा था। एक जमाने में पीपल पार्टी जो थी उसने भी इस पर कोशिश की थी, लेकिन उस वक्त मुस्लिम लीग नून नहीं मानी थी। और फिर सैफ रहमान का ये दिया हुआ पाकिस्तान को तोहफा है, जो आज मैं समझता हूँ आज उन्हीं की तरह मुस्लिम लीग नून नहीं, लेकिन जिन्होंने दर्द दिया उसे उन्होंने दुआ देनी शुरू की है। सोचते हैं कि वो जो कमेटी बनाई है वो पूरा उतर सकती है, क्योंकि इस वक्त जो मुल्की हालात हैं वो तेजी से घंटों के लिहाज से तब्दील हो रहे हैं। पंजाब में जो वजीर आला हैं उनको जो 197 वोट मिले थे, अगर ये 25 वोट उनके वोट नहीं गिने जाते तो उनके पास तादाद 172 रह जाती है, जबकि 186 चाहिए। अब पंजाब में हुकूमत है नहीं है या क्या बात है। और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी एडवाइस दिया कि अगर पार्लियामेंट चाहे तो कानून साजी इस पर कर सकती है, बल्कि करे। उन्होंने एडवाइस भी दिया। आज इमरान खान साहब का जो जलसा था कोहाट में, उसके बाद फिर गुजराना, फिर मुल्तान, ये क्या रंग ला रहा है, क्योंकि लॉन्ग मार्च की नौबत आती है या नहीं आती, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है अब्दुल्ला मलिक साहब, ये हमारे कानून भी हैं और सीनियर तजज़ियाकार हैं। मुनीबुल हक साहब भी सीनियर तजज़ियाकार हैं। ब्रिगेडियर गजनफर सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, मेरी आवाज आ रही है? ब्रिगेडियर साहब, ब्रिगेडियर साहब की आवाज नहीं आ रही। आपकी आवाज आ रही है मुझे। ब्रिगेडियर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आवाज नहीं आ रही फरहान बाहर। जी मुझे आपकी आवाज। जी ब्रिगेडियर साहब। हेलो जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आपने मेरा इंट्रो तो सुन लिया कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फैसला किया, कह सकते हैं कि देर आए दुरुस्त आए, क्योंकि अगर 63A का फैसला अगर बहुत पहले आ चुका होता तो ये इतना बड़ा जो अपसेट हुआ है सिस्टम वो ना आता। चलो बाहर आ गया और अच्छा है फैसला। क्या कहते हैं? बिल्कुल रिक्वायरमेंट है, और जो पाकिस्तान के अंदर जो हालात एग्जिस्ट कर रहे हैं उनको अगर आप खुद पे गौर करें तो यहाँ पे लोगों में भूख बहुत ज्यादा है। ये आपको ये चीजें आपको क्लियर होना चाहिए। और हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस या दो कॉल्ड पार्लियामेंटेरियंस राजा रियाज जैसे और नूर आलम जैसे, ये फकीरों से भी बदतर है। तो इनको तो आप 2 रुपये ऑफर करेंगे तो अपने आप को बेच देंगे। तो ये जो पैसे लेके जो वफादारियां चेंज की जाती है उनसे कोई तय होना चाहिए। इस वक्त आपने देखा कि अमेरिका में पैसे लगाए और इस किस्म के लोगों को 1000 को पैसे दिए और अपना जमीन भी बेच दिया, अपनी धरती को भी बेच दिया, और जाके वो कहने लगे। फरहान ब्रिगेडियर साहब को दोबारा मिलाएं। जी मलिक साहब क्या कहते हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले को खुश आमदीद कहता हूँ। अभी यकीनन तफसील के साथ फैसला आएगा, लेकिन मौजूदा हालात में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बेहतरीन फैसला दिया है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी जो सियासी जमातें हैं
وہ ہمیشہ ہی جب اس قسم کے فیصلے اعلیٰ عدالتوں سے آئیں گے تو انہیں احترام کی نگاہ سے دیکھیں. یقیناً آپ کا عدالتوں کے فیصلوں پر اختلاف رائے بھی ہوتا ہے، لیکن یہ کہ ان کو نہ ماننا، ان ججوں کی تصدیق کرنا، عدالتوں کے فیصلے پہ آپ پازیٹیو اور نیگیٹو کہہ سکتے ہیں لیکن ججز کے کنڈکٹ پہ نہیں کہہ سکتے. یہ کنٹمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آتا ہے. دیکھیے جو اگر آئین میں کہیں سکم موجود ہو اور اس میں کلیئرٹی نہ ہو تو پریزیڈنٹ آف پاکستان ایک ریفرنس ارسال کرتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کو کہ وہ آرٹیکل 148(3)84 کے تھری جو ان کو از خود نوٹس کے اختیارات ہیں اس کے تحت ایک اپنی رائے دیں. اسی جو اس سے سوال قانون کے آئین کی تشریح تو سپریم کورٹ نے کرنی تھی. اسی پر ایک فل بینچ بنایا گیا تھا اور آج فل بینچ نے تمام فریقین کو، چھوٹی پارٹیاں، بڑی پارٹیاں، مختلف باروں کے عہدیدار تھے اور بھی جو اسٹیک ہولڈر تھے، سننے کے بعد میں سمجھوں ایک لینڈ مارک فیصلہ دیا ہے. اور انہوں نے جو بہت اچھی بات کی ہے، انہوں نے سب سے پہلے تو جو چھانگا مانگے کی سیاست ہے اس کا خاتمہ ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی یہ ایک امانت ہوتی ہے، لہذا دو تین چیزوں کے جو ایشوز ہیں انہوں نے پارلیمان پہ چھوڑ دیا ہے کہ مدت کے لیے اور اہلی کے لیے یہ ہم یاد ہے کتنے ٹینور ہوگا اس پر یقیناً پارلیمنٹ ساورن ہے، پارلیمنٹ کو آئین سازی کا حق حاصل ہے، وہ کرنا چاہیے. اور جو جہاں تک فلور کراسنگ کا تھا تو یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات آ گئی ہے کہ اگر کوئی شخص پارٹی سے انحراف کرتے ہوئے ووٹ کاسٹ کرے گا تو اس کا ووٹ دوسری پارٹی کو شمار ہی نہیں ہوگا. لہذا جب وہ دوسری پارٹی کو شمار ہی نہیں ہوگا تو ظاہر لوٹوں کی جو وقت ہے وہ ختم ہو گئی ہے اور دوسری پارٹی ان کو کیوں اپنی طرف لائیں گے جب ان کا ووٹ کاسٹ ہی نہیں ہوگا. تو میرے خیال اس فیصلے کے بڑے دورست نتائج نکلیں گے. جو سیاسی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اسٹرانگ ہوں گی. جو پولیٹیکل پارٹی کا سربراہ ہے جو ایک ٹکٹ دیتا تھا جو ایک امانت ہوتی تھی اس میں خیانت نہیں ہوگی. اور ایک آخری بات، ایک منٹ جی، فرحان برگیڈ صاحب مجھے ٹیلی فون کر رہے ہیں، ذرا تم ڈائریکٹ ملاؤ. دوسری بات یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ جب رائے آتی ہے اور رائے پر جب ریفرنس آتا ہے، جب سپریم کورٹ آف پاکستان رائے دیتی ہے تو وہ رائے آرٹیکل 187 میں حتمی ہوتی ہے. اس پر کوئی اس کو کسی کورٹ آف 5 نہیں بینچ ہے تو کیا فل بینچ سے مراد آپ کی کیا ہے کہ ٹوٹل سپریم کورٹ پٹیشن نہیں آ سکتی؟ دیکھنا 3 ججوں پر یا 5 ججوں پر یا 7 ججوں پر جو بینچ مشتمل ہوتا ہے اسے آپ فل بینچ کہتے ہیں یا لارجر بینچ کہتے ہیں. جب ساری کورٹ بیٹھی ہوتی ہے تو صرف ہم کہتے ہیں کہ جی فل کورٹ تھا. تو لہٰذا یہ چونکہ 184(3) کے السلام علیکم لے لوں ذرا برگیڈ صاحب سے. برگیڈ صاحب السلام علیکم. اب ٹھیک ہے کیونکہ ذرا آواز آ رہی تھی تو آپ نے انٹرو سنا کیونکہ پھر ملک صاحب کو میں نے آتے ہیں ان کی طرف. ملک صاحب ذرا بات کر لیں پھر. یہ ساری کی ساری کارروائی چونکہ عدالت کا جو خود اختیار ہوتا ہے اس کے تحت کی گئی تھی اور جو 184(3) میں زمرے میں جو چیز ہوتی ہے جس پہ سماعت ہوتی ہے اس کو کسی کورٹ میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اور بائنڈنگ ہے تمام ہائی کورٹ الیکشن کمیشن پر. یہ حتمی ہے اور یہ چیلنجبل نہیں ہے. اس کے ساتھ کوئی نہ ریویو ہوتا ہے نہ کوئی اپیل فائل کی جا سکتی ہے. یہ سپریم کورٹ کا اختیار ہوتا ہے، چیلنجبل نہیں ہے. برگیڈ صاحب آپ نے آج کا فیصلہ مطلب فیصلے کو خوش آمدید. ہمارا پینل بات کرے گا پھر آپ سے قانونی رائے لیں گے. برگیڈ صاحب آپ نے آج کے سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ آیا ہے اس کو یعنی خوش آئند کہہ سکتے ہیں کہ دیر سے تو آیا ہے لیکن ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ حتمی ہے یعنی اس کے ریویو پٹیشن نہیں ہو سکتی. انہوں نے کہا ہے کہ یہ ناسور ہے اور کینسر ہے یعنی یہ سیاست کے لیے لوگوں کا اس طرح ایک پارٹی پر الیکشن لڑ کے آنا. اور دوسرا انہوں نے جو کہا ہے کہ ووٹ شمار نہیں ہوگا. کیا سمجھتے سر پنجاب میں حکومت کس کی ہے؟ پنجاب کی حکومت تو گئی. پنجاب کی حکومت میں تو یہ جو منارف ارکان ہے انہوں نے ووٹ ڈال دیا تھا. جو فیڈرل گورنمنٹ میں جو تھی نیشنل اسمبلی میں جو پی ٹی آئی کے منارف ارکان تھے انہوں نے ووٹ نہیں کیا تھا کہ 172 کی تعداد جو ہے وہ ایم کیو ایم کو ملا کے پوری ہو گئی تھی. ایم کیو ایم تو پھر پی ٹی آئی نہیں پنجاب میں تو بیسیکلی پنجاب پر اس کا زیادہ اثر آئے گا نا. جی پنجاب میں تو حکومت فارغ ہو گئی ہے اس کی وہ اپنا وہ جو حمزہ شہباز شریف صاحب کی جس کے خلاف منی لانڈرر جو ہے جو ساری مرغیوں کو آپریٹ کرتا ہے اور مرغی کی چیز پہ کہاں سے کہاں چلی گئی ہے وہ جو میک اپ کر کے بیٹھ جاتا ہے تو اس کی حکومت فارغ ہو گئی ہے. آج انہیں پریس کانفرنس کرنی تھی انہوں نے فوری کینسل کر دی ہے کیونکہ آئینی بحران پیدا ہو. پریس کانفرنس کرے گا اقبال صاحب اس کی کیا قابلیت ہے؟
मतलब है टके टोकरी के लोग उठ के आ जाते हैं सिर्फ इसलिए कि उनका बाप चीफ मिनिस्टर रहा है। आखिर चीफ मिनिस्टर बनने के लिए कोई काबिलियत भी तो चाहिए होती है ना। ये जो अब तकरीरें करती फिरती है उनकी नवाज शरीफ की बेटी, ये अपना थर्ड डिवीजन लेके ये फातिमा जिला मेडिकल कॉलेज में दाखिले के लिए गई तो प्रिंसिपल ने इनकार कर दिया था। नवाज शरीफ ने प्रिंसिपल को पोस्ट करा दिया था। इसने अपने आप को डॉक्टर कहा, एक ऐसी फैकल्टी चेंज की किसी बाहर की यूनिवर्सिटी में पढ़ रही, जब यूनिवर्सिटी चेक किया उन्होंने कहा हमारे पास ये डिसिप्लिन ही नहीं है। तो ये जितने चोर है, मनी लॉन्डर है, ये तो दो नंबरी करना तो इनकी आदत है ना। अब तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है और उन्होंने जो कहा है, मैं तो टेक्निकल पॉइंट तो आपके साथ कानूनदान बैठे हैं, वो आपको ज्यादा बेहतर बना सकते हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये एक लेमैन के तौर पे एक आम आदमी के तौर पे मैं समझता हूँ कि ये चीजें पार्टी के कवानीन में और पाकिस्तान के कवानीन में एम्बोस होनी चाहिए। अगर आपने एक पार्टी के मंशूर पर टिकट लड़ा है और आप उसके लिए कन्वेंसिंग करते रहेंगे, उसके मंशूर को लेके आगे, लेकिन इसमें सिविल डिक्टेटरशिप भी तो पैदा हो जाती है ना। पहले पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट के तहत जो कोई आदमी एमएनए मुंतखब हो के पार्टी के टिकट पर आ जाता है, उसकी औकात तो रहती कोई नहीं, वो पार्टी लीडर उसको अपनी मर्जी से चलाता रहता है। ये भी तो मुसीबत है। नहीं, मुसीबत उस चीज में है ना। देखिए, दो चीजें हैं। एक तो ये कि आपने जैसे आपने कहा, बिल्कुल ये बात आप बिल्कुल ठीक है, इसलिए पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है हर आदमी, लेकिन उसको कुछ ना कुछ डेवलपमेंट फंड के तौर पे पैसा तो मिल जाता है जब वो खा जाता है। अब बात यहाँ पे हो रही चेंज ऑफ गवर्नमेंट, वो इर्रेस्पेक्टिव ऑफ द पार्टी है, वो पीटीआई से या पीएमएल से रिलेटेड नहीं है, वो इर्रेस्पेक्टिव ऑफ द पार्टी है। और ये चीज इस चीज को अब उन्होंने कहा कि जी जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, जिसको मैं समझता हूँ, कहा जी उनका वोट काउंट ना हो। ऐसा ही है। सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा कि उनको डिबार कर दे या उनको डिस्क्वालीफाई कर दे या कोई चीज। लेकिन ये नहीं पता कि ये रेफरेंस तो ज़ाहिर पुराना था, तो ये जो पंजाब में चेंज आई है उसके बाद आई है, तो ये उस पर बाइंडिंग है या नहीं है, या आगे जाके होएगा? नहीं, तो फैसला तो आज आया है ना। अगर फैसला आज आया है और प्रेसिडेंशियल रेफरेंस उसी तनाजुर में गया है जिस वजह से आखिर कोई बैकग्राउंड है ना जिसमें वो रेफरेंस काउंट हो रहा है। ऐसा ही। तो आप जो बात कर रहे हैं वो तो खत्म हो गया था। ये तो फ्रेश रेफरेंस था जो दायर किया गया था इस हालात की वजह से, जो हालात आज पंजाब के अंदर मौजूद है। कि आप पार्लियामेंट या आप गैलरी में खड़े होकर। अच्छा, ये फैसले जो आ रहे हैं, ज़ाहिर हम तो इज्जत एहतराम करते हैं सुप्रीम कोर्ट का भी। इलेक्शन कमीशन ने कल काजलिस्ट कैंसिल कर दिया, जो कल फैसला उन्होंने सुनाना था। देखना ये है कि अगर इससे पहले जो 25 बंदों की जमानत वाले लोग थे वो हुकूमत में आ चुके थे, उनको भी किसी की आशीर्वाद हासिल थी, तो अब कुछ चेंज आ गई है कि मुल्क में जो डॉलर बढ़ गया है, महंगाई बढ़ गई है, पेट्रोल महंगा, IMF, इस वजह से यानी कुछ चेंजेस सब जगह महसूस की जा रही हैं। ये बिल्कुल देखिए ना, आप एक चीज जब भी कोई अननेचुरल चीज होगी, जो ग्राउंड की जो हकीकतें उनके खिलाफ जब भी कोई चीज होगी तो वो अननेचुरल होगी, वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं होगी। ये चीज इस तरह हुई कि आपका चीफ मिनिस्टर का फैसले बनने का फैसला, बरगेरी साहब, आप कर ले, सवाल कर ले, करते हैं आपको। बरगेरी साहब, मेरा क्वेश्चन ये है कि इस फैसले के बाद जो आइन में दिया गया था कि अगर कोई शख्स पार्टी से इनराफ करेगा तो वो डी-सीट हो जाएगा, तो मेरा ख्याल वो तो एक शिक आइन को उन्होंने नहीं टच किया, वो तो अवेलेबल है। इसका मतलब ये है कि अगर तहरीक पाकिस्तान पीटीआई ने जब ये फैसला किया था कि हम रिजाइन देंगे और अगर 25 अरकान उस सीट में बैठते हैं तो मेरा ख्याल है कि वो उस पार्लियामेंट के हिस्सा नहीं बनेंगे, क्योंकि अगर वो कोई पार्टी पॉलिसी से हटकर कोई स्टेटमेंट देंगे तो वो उसी जमरे में आएगा और वो भी डी-सीट हो जाएंगे। तो मेरा ख्याल इस सेंस में अच्छा मेरा ख्याल जो सुप्रीम कोर्ट में जो पढ़ रहा था उन्होंने कुछ और आर्टिकल कोट किए हैं जी कि इस फैसले को उन आर्टिकल से रिलेट करके पढ़ा जाए, बिल्कुल, जो 184 है और 184। मुनीर साहब, आप डिबेट, मुनीर साहब आप बगैर से बात कर ले, आप भी उसमें एंटर हो जाए ना, इसमें मैं मना कर रहा हूँ। समझता हूँ कि फैसला स्प्लिट डिसीजन है, 3-2 का फैसला है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो डी-सीट वाले मामले को नहीं छेड़ा। सुप्रीम कोर्ट ने वो है, वो आइन में ऑलरेडी मौजूद है, जो चीज आइन में मौजूद होती है ना उसको नहीं छेड़ते, लेकिन आइन उन्होंने सिर्फ मनोहर खान के वोट को कहा। इससे जो सियासी बहरान जो कि ऑनगोइंग चल रहा था ये खत्म नहीं हुआ, वो खत्म हो गया। देखिए ना, अभी तो प्रेसिडेंट साहब कह सकते हैं गवर्नर साहब को, अपना चीफ मिनिस्टर हमजा को कि जनाब आप तो एतमाद का वोट लें,
यहाँ ये बात हुई है कि हमजा नहीं, गवर्नर कहता है ना, जब गवर्नर तो है नहीं, वो मानते नहीं। प्रेसिडेंट कह सकते हैं, प्रेसिडेंट कैन आस्क द चीफ मिनिस्टर टू टेक नहीं, वो प्राइम मिनिस्टर को कह सकते हैं, देखिए प्राइम मिनिस्टर में भी, लेकिन आप गवर्नर सूबे को कह सकते हैं। देखिए एक सूरत जो ये बनी है कि हमजा की हुकूमत एक्सपायरी निशान बन गई है, हमजा को या तो अपनी अक्सरियत साबित करनी होगी, अदरवाइज उसको स्टेप डाउन करना होगा, राइट। अब ये बहरान जो है ये दूसरे फेज में चला गया, मसला हल नहीं हुआ, मेरी नजर में मसला हल नहीं हुआ, क्योंकि इसमें जो फैसला आया है उस फैसले में डीसिट करने का सुप्रीम कोर्ट ने बैन सतूर में जो कौमी असम्बली के जो इख्तियारात है लेजिस्लेशन के उसको तस्दीक किया। ब्रिगेड सर ये कह रहे हैं कि इसका बैकग्राउंड क्या है, क्यों रेफरेंस दायर करना पड़ा, इसीलिए उसी पर फैसला आना था ना, जो रिट पिटीशन में वो होती है। मुद्दत के देखिए ना, मुद्दत के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि ये इख्तियार पार्लियामान का है, इसमें इंटरफेरेंस नहीं करते। या हम ये राय देते, राय मांगी की तरह उन्होंने कहा कि हम ये राय देते हैं कि बल्कि साहब आप इंटरनेट डिबेट में शामिल हैं, ब्रिगेडियर साहब उन्होंने कहा कि आप ब्रिगेडियर साहब नहीं, आप इंटरनेट डिबेट में शामिल हैं। ब्रिगेडियर साहब हमारा नुक्ता यही है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हमसे राय मांगी गई थी, तो हमारी राय ये है कि ये पार्लियामान का इख्तियार है, हम उसको टच नहीं करते, कि मुद्दत का तयन वो करें, वो अपने आइन में तरमीम करेंगे कि कितनी होनी चाहिए, हम ये सुजेस्ट नहीं करते, हम राय दे सकते हैं कि पार्लियामान। मेरा ख्याल अब्दुल्ला साहब इसके दो, मुझे नहीं पता, आप माशाल्लाह जी बड़े अच्छे वकील भी हैं और अब वो आपसे लेकिन उन्होंने जो राय दी है उसमें उन्होंने बहुत सारे और आर्टिकल को शामिल अलाइड किए हैं जी। तो अगर आप उन आर्टिकल्स को क्यूमुलेटिव पढ़ेंगे, तमाम चीजों को मिला के पढ़ेंगे, तो एक चीज दूसरे चीज से लिंक होती है, और जब वो लिंक होगी तो उसके अंदर वो डीसी जो आप फरमा रहे हैं वो भी आ जाएगा, और उसके साथ साथ जो उन्होंने कहा है कि जी पार्टी क्रॉस नहीं कर सकता वो भी आ जाएगा। इसका मतलब है कि आज की तारीख से पंजाब गवर्नमेंट फारिग हो गई है। बिल्कुल सही। अब उसके साथ अगला क्या मरहला होगा, वो अगला मरहला होगा जो 20 सीट होने वाला है। अब इसके ऊपर कानूनी वो जो नहीं, वजीर आला के बगैर सूबा पे कैसे गवर्नर राय लगाएंगे या फिर क्या करेंगे? देखिए वो जाता है तो जो पुराना सिस्टम है वो बाहर हो जाएगा। मुझे नहीं पता, वैसे ये बड़ा टेक्निकल पॉइंट है, लेकिन अगर क्योंकि वो जो इलेक्शन हुआ है वो जी मुनीर साहब, ब्रिगेड साहब मुनीर साहब को बात करके क्या मुनीर क्या कहते हैं? गुजारिश कर रहा हूं कि अगर तो केयरटेकर सेटअप नहीं है तो बुजदार हुकूमत बहाल हो जाएगी। मैं फिर गुजारिश कर रहा हूँ कि बहरान खत्म नहीं हुआ, बहरान एक दूसरे बेस में चला गया। कैसे बहाल हो जाएगा? वो तो रिव्यू पिटीशन अभी डिस्कशन में तारीख ही नहीं निकली। आप फिर मुझे फिर आप असेंबली डिसॉल्व करेंगे। अगर आपने इस बकबक चक्कर से निकलना है तो अल्टीमेटली आप ये है असल सवाल। अब पंजाब में वो भी रिव्यू पिटीशन है, गवर्नर को मान नहीं रहे, गवर्नर को वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ऑफिस ने एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने डी नोटिफिकेशन किया, सदर ने उसको रखा हुआ है। अब मसला तो यह है कि यहाँ के तो और बड़े टेक्निकल बात है। वो बात आपको क्लियर कर दूं, आज जो लाहौर हाई कोर्ट का फुल बेंच था वो इसी पे था कि वन सिंगल पॉइंट आज उन्होंने वो एक लाइन ड्रॉ कर दी है कि आया जो हाई कोर्ट का फैसला था कि ओथ लें नेशनल असेंबली के स्पीकर, वो मावरा आइन था, वो कलदम हो जाएगा तो ओथ जो हमजा साहब का खत्म हो जाएगा। ओके, ठीक है, जब ओथ खत्म होगा तो वो सीएम ब्रिगेड साहब क्या कहते हैं? मलिक अब्दुल्ला साहब, मैं ये समझता हूँ वो जो फैसला अब्दुल्ला साहब फरमा रहे हैं वो एक शख्स का फैसला था, एक जस्टिस का फैसला था। तो जब एक जस्टिस का फैसला और एक बेंच के फैसले को आप कंपेयर करेंगे तो एक जज ने जो फैसला दिया है वो हाई कोर्ट के अंदर दिया है। तो ये हमारे पैनल का कंसेंसस ये है कि आज की डेट में पंजाब में वजीर आला कोई नहीं, कोई वजीर आला नहीं है। इस टाइम के डिसीजन के बाद वजीर आला खत्म हो। वैसे भी वजीर आला क्या था, कैबिनेट ही कोई नहीं थी यहाँ पर, तो सिस्टम क्या आईनी बुरहान है, कोई शक नहीं, आप सही कह रहे हैं। पंजाब में बदतरीन आईनी बुरहान। अच्छा बेटे, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज काबीना का जो इजलास हुआ है तो उसमें खास तौर पर क्योंकि बड़ी तेजी कर रहे हैं कि इलेक्शन का भी बड़ा दबाव है, जिस तरह आपसे सवाल करने का मतलब जरा और होता है कि क्या मुल्की हालात देख के, मुल्की महंगाई देख के, डॉलर देख के, मुईशत देख के, IMF के रवैया देख के कि कुछ रवैये कुछ बड़े डॉक्टर के बदले हैं, डॉक्टरों के, कि वो अब ये फैसले जो आ रहे हैं कि भाई उन्होंने कहा चलो नैब खत्म करना फटाफट कर लो 2-4 दिन में। और मैंने कुछ MNA से बात की है, उन्होंने कहा कि नैब ही है 2-4 दिन में खत्म हम करके, बाकी हमारा कोई मसला नहीं। देखिए नैब खत्म होगी तो रिवाइव हो जाएगी, ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि आने वाले दिनों में जो हवा चल रही है वो हवा उन पार्टीज की तरफ नहीं है जो 14 पार्टियां बैठी हुई हैं वहां जाके राजनीति। अच्छा। आपको पता है एक बहुत बड़ी सेइंग है
کہ اگر سارے چور ایک جگہ اکٹھے ہو جائے تو سمجھو کہ دوسرا لیڈر جو ہے وہ سچائی پہ ہے. تو آج یہ جو چور قسم کے کرمنل انفیسٹڈ کیبنٹ ہے جس میں 24 لوگ جو ہے ضمانت پہ ہیں, چیف منسٹر کے اوپر منی لانڈرنگ کا کیس ہے, تو یہ میں آپ کو ایک کیٹیگوریکلی بتا دوں, جو مرضی کر لے اس کو دوبارہ اسمبلی سے ریوائز کرانا کوئی مشکل نہیں ہے. اگر یہ سمجھ لیں کہ اپنے کیسز ختم کرا دیں گے یا ایف آئی اے میں لوگوں کو زہر دے کے مروا دیں گے, جس طرح ڈاکٹر رضوان کی ڈیتھ ہوئی ہے اور جس طرح دوسرے ایک کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے, وہ ہوگا نہیں. وہ اپنا آپ کو عبداللہ صاحب زیادہ بہتر بتائیں گے کہ جب ایک دفعہ کیسز چل پڑتے ہیں. ابھی تو ویسے بھی حمزہ کے اوپر کل فرد جرم لگنی چاہیے, از نو مور دی چیف منسٹر, اس کے اوپر فرد جرم لگے. ہم سپریم ہائی کورٹ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں, ہم ایز اے سٹیزن آف چور کے اوپر لگاؤ جو اپنا فرد جرم. بغیر صاحب ایک منٹ, منیر صاحب وجہ یہ ہے کہ راستہ تو دینا چاہیے. اگر وہ 14 جماعتیں ہیں, ان کے بارے میں مبینہ کیس بھی ہیں, وہ کہتے ہیں یہ ہمارے پاس بنائے گئے ہیں, تو ملک کو چلانے کے لیے ہر بڑے بڑے فیصلے بھی کرنے پڑتے ہیں. اگر دیوار کے ساتھ سب کو لگا دیں گے وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہوگا. عمران خان صاحب اگر عدالتوں کو اپنے روٹین وائز کیس چلنے دیتے اور جلسوں میں اس طرح پریشر بلڈ نہ کرتے, وہ مینج کر لیتے سپوز, تو بس اس پر ریویو چلے جاتے, حکومت چلتی رہتی. عوام تو پنگے میں پڑ گئے ہیں کہ ادھر وہ جلسے ہو رہے ہیں, ادھر یہ جان نہیں چھوڑتے. دیکھیے بحران جو ہے وہ عوامی بھی ہے اور عدالتی بھی ہے. عمران خان ایک طرف عدالتوں میں جا رہے ہیں, دوسری طرف وہ پبلک پریشر بھی بڑھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیے اب اس طرح الٹیمیٹلی وہ چاہتے ہیں کہ نئے الیکشن ہوں, لیکن نئے الیکشن سے پہلے جو پرانے آن میں جس وقت جھگڑے چل رہے ہیں وہ نپٹیں گے تو نئے الیکشن ہوں گے نا. اب کیئر ٹیکر سیٹ اپ اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک یہ موجودہ بحران کسی کروٹ نہ بیٹھے. ہاں, یا تو پرائم منسٹر یہ کہے گا یو اسمبلی ڈیزالو جو ڈسکریشن ہے, لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پرائم منسٹر اسمبلی ڈیزالو کریں تو اگلا بجٹ کا کیسے آئے گا, کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی کیا صورتحال ہوگی. یہ ایک وقت میں کئی پنڈورا باکس جو ہیں وہ کھل گئے. آپ دیکھیے کہ پنجاب کے اندر بحران ہے, مرکز کے اندر بحران ہے. ان دونوں بحران کے بعد اگر آپ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی طرف جاتے ہیں تو وہ اس کے اوپر ہی کنسنسس نہیں. اوکے ملک صاحب, 20 تاریخ جو لاسٹ انہوں نے اناؤنس کرنی ہے عمران خان صاحب نے, کیا سمجھتے ہیں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو ڈیسائیڈ ہو رہا ہے؟ دیکھیے ابھی جو منیر صاحب بات کر رہے تھے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جب کسی ملک میں رول آف لا نہ ہو, گورننس نہ ہو, لوگوں کا انصاف نہ ہو, اگر مثلا یہی جو سپریم کورٹ کا فیصلہ بالکل خوش آئینہ ہے, اچھا فیصلہ ہے, اگر یہ بر وقت آگے ہوتا تو میرا خیال ہے کہ یہ بحران کی کیفیت ہی نہ آتی. ملک میں جو آج یہ جو ٹاس پایا جاتا ہے یہ سبھی اسی لیے ہوا ہے. یہ تو بڑے احترام سے صرف کہتے ہیں چونکہ فیصلہ آ چکا ہے ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ فیصلہ پہلے کیوں نہیں آیا. یہ بات یہ ہے کہ جو کچھ عمران خان صاحب کر رہے ہیں یہ ان کے جمہوری پروسیس ہے. وہ کوئی کہیں جا کر کوئی انریسٹ کریٹ نہیں کر رہے, کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن, ایک 2-3 گھنٹے کا ایک ان کا جلسہ ہوتا ہے بڑے وہ احترام کے ساتھ. اور ہم نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ وہاں پر کسی خاتون کے ساتھ کوئی بدتمیزی ہوئی ہو, کوئی الجھاوا پیدا ہوا ہو. تو میرا خیال ہے کہ یہ دیکھیں نا, سیاست کو ریوائیو ہونا اچھی بات ہے اور ایشو کو ہائی لائٹ کرنا اچھی بات ہے. دیکھیں اب ان کے پریشر کی وجہ سے ایک تو چیزیں ہو رہی ہیں کہ جو آئین میں جہاں سکم ہے وہ چیزیں کلیئر ہو جائے. مطلب آئین میں یہ سکم تھا کہ مدت کا کتنی ہونی چاہیے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے دیکھنا یہ نہیں کہا کہ ہم کر دیتے ہیں, انہوں نے کہا نہیں یہ پارلیمان کا کام ہے اور پارلیمان کو ہی کرنا چاہیے. جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا بالکل صحیح کہا کہ جب آپ آئین کی جو دیکھنا عام جو ہمارے جرنلسٹ دوست بھائی ہیں وہ آئین کی صرف ایک شک پڑھتے ہیں. ہر اب مثلا آئین کا جو آرٹیکل 48(1) ہے اس کے ساتھ 7 آئین کے آرٹیکل جڑے ہوئے ہیں. اب 7 کو پڑھیں گے تو آپ اس کی تشریح کریں. میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان صاحب جس سمت میں جا رہے ہیں اس سے حالات کنٹراورسی ہے کہ الیکشن ہے ملک کی. میں سمجھتا ہوں کہ سالمیت کا مسئلہ بنتے جا رہے ہیں. اس وقت معاشی جو بحران ہے وہ پاکستان کا اسٹیٹ بینک آپ نے دیکھا کہ وہ دیوالیہ باہر ہم کچھ چیزیں واپس قرضہ کر نہیں سک رہے, ڈالر بڑھ رہا ہے اور جب ڈالر بڑھتا ہے تو قرضے کی مالیت بڑھ جاتی ہے جو ہمیں واپس دینا ہے. بجلی ہے اس کے ریٹ بڑھانے پڑ رہے ہیں IMF کی وجہ سے. لیکن فضل الرحمان اور جو آصف علی زرداری ہیں وہ پریشر بلڈ کرتے ہیں کہ نہیں ہم نے حکومت کرنی ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ وہ یہ پریشر بلڈ کر کے کہیں نہ کہیں وہ بڑھا لیں گے مدت کو؟ آصف علی زرداری کا آپ کو پتا ہے وہ پاور ہنگری آدمی ہے اور اس نے پاور ہنگری کے لیے کون کون سے کام نہیں کیے ماضی میں اٹھا کے دیکھنے. ہم نے اس کے بیک گراؤنڈ میں نہیں جانا چاہتا. فضل الرحمان از ناٹ این الیکٹڈ ممبر آف پارلیمنٹ. اس کو 2 دفعہ شکست ہوئی ہے پارلیمنٹ کے اندر. تو وہ یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح جو اس کے اوپر جو ڈیبیکل آیا ہوگا پولیٹیکل
اور جس کو لوگ پوچھ نہیں رہے اسی کانسٹیٹیوشن میں وہ اس کے اندر کوئی گین کر سکے. دوسرا اس کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جو اس نے NHA کی منسٹری لی ہے اس کے اندر وہ پیسے بنا لے گی. اس سے بھی بڑی ہاؤسنگ ہے. 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے اس شخص کا. اس نے بنانے ہیں پیسے, اس نے کروانی ہے کرپشن. اس نے جو کرپشن کشمیر کمیٹی میں کی ہے اور جو کرپشن وہ ڈیزل میں کر چکا ہے اس کا کوئی پاکستان سے اس کے بعد ہاؤسنگ میں کتنے بل ان کا اکرم درانی پر ریفرنس چل رہا ہے, جس کو کہتا تو پکڑ کے دکھاؤ, وہی منسٹری بنا لیا دوبارہ. جی وہی میں عرض کر رہا ہوں. اس کے باپ نے کہا تھا کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شریک نہیں ہے. اس شخص کا چہرہ دیکھیں کیا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں کیا ہے, یہ وہ ان کی بات کو کیوں میٹر. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں اپنے قانون اداروں سے جو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ان کو تھوکے, ان کے اوپر جوتے مارے. اور پاکستان کے انٹرسٹ میں جو آج چیز ہے وہ چیز ہے کہ $200 کا ہو گیا ہے. آپ کے ریزرو ختم ہو رہے ہیں. سری لنکا کا ہاتھ دے وہاں پہ لوگ ننگا کر پیٹرول نہیں کریں گے تو یہاں بھی یہی ریفلیکٹ ہوگا. اگر آپ پیلی کے اوپر نہیں دکھا رہے نا تو یہ چیزیں رکتی. لیکن بغیر صاحب اگر آپ اپنے ملک کی ہم حالت دیکھیں, ٹھیک ہے, سوشل میڈیا میں سری لنکا کے پریزیڈنٹ کی ننگی تصویر موجود ہے, اس کے جوتے پڑ رہے ہیں, اس کو پانی کے اندر گھسیٹا جا رہا ہے. آپ جیسے کر رہے ہیں نہیں, لیکن وہ اس کی تصویر پاکستان میں بھی وراثتی جمہوریت ہے. وہ بھی ایک خاندان کے 13 آدمی تھے. وزیر اعظم بھی آپ نے دیکھا, یہاں بھی 2 خاندانوں کے 20 آدمی ہیں. باپ چیف منسٹر, باپ پرائم منسٹر, بیٹا چیف منسٹر. کیا یاد یہ بنانا ریپبلک ہے؟ یہ کیا ریپبلک ہے؟ اس کو قائد اعظم نے آزاد کرایا تھا. یہ جمہوریت ہے. یہ جمہوریت کے نام پر تماچا ہے. یہ جمہوریت کا مذاق ہے. یہ جمہوریت کے نام پر لٹاؤ ہے. یہ جمہوریت کے نام پہ چوری ہے. یہ جمہوریت کے نام پہ ڈاکہ ہے جو ایک خاندان مار رہا ہے. ایک وہ کھڑی ہو کے کہتی ہے کہ جی میں نے ویڈیو بنائی ہے, میں نے پورن ویڈیو بنائی ہے, لوگوں کی ویڈیو میرے پاس ہے, میں ان کو بلیک میل کرتی ہوں. یہ کس قسم کا خاندان ہے جو پاکستان پہ امپوز ہو گئے؟ نہ ان کے مارلز ہیں, نہ ان کے لارلز ہیں. تو آج جو میرے اور آپ کو جو تکلیف ہو رہی ہے, کھانے کو نہیں مل رہا ہے. مرغی جو حمزہ شہباز رن کرتا ہے اس کا ریٹ دیکھے $500 کلو مرغی ہوئی ہے. اچھا بغیر صاحب, میں ملک صاحب یہ جمہوریت کا پھل مل رہا ہے. یہ جمہوریت, یہ حاصل سرداری, یہ پھل دے گا. لیکن برگیڈیئر صاحب, یہاں پہ کھانے کو نہیں ملے گا. برگیڈیئر صاحب, دیکھیے یہ برگیڈیئر صاحب, برگیڈیئر صاحب, مجھے لگ رہا ہے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی طرف گورنمنٹ جا رہی ہے اور حفیظ شیخ صاحب آج واپس آئے ہیں. اور حفیظ شیخ صاحب وہ شخص ہیں جو پیپل پارٹی میں بھی رہے ہیں اور PTI میں. تو میرا خیال ہے کہ ان کی جو پالیسیاں تھیں بڑی اچھی تھی. مجھے لگ رہا ہے کہ جو اگر معیشت کو سنبھالنا اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ کچھ عرصے کے لیے لانا ہے تو وہ بیسٹ سوٹیبل کینڈیڈیٹ ہوں گے. آپ کیا کہتے ہیں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ جی کسی کو بھی چنے. پاکستان میں بہت انڈیویجول موجود ہیں. عبداللہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. اور معیشت سے ریلیٹڈ ایک آدمی کام نہیں کر سکے گا اس وقت. آپ کو ایک سسٹمیٹک ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے. آپ اچھا چلو, جب سے گورنمنٹ آئی منیر صاحب بات کر رہے ہیں. منیر صاحب نہیں, میں آپ سے سوال تھوڑا کر رہا ہوں. سنیں, اب ہم سارے ایک طرف چل پڑتے ہیں, میری بات سنیں. اگر ملک کو بچانا ہے تو ایک منٹ, 252 روپے لیٹر انڈیا میں تیل تھا. اب یہ حکومت ڈرتی نہیں بڑھا رہی. یہ محض ہم بڑھانا چاہیے کہ نہیں بڑھانا؟ سب قوم کو اس پر تو تیار ہونا چاہیے کہ اگر بڑھانا پڑے تو بڑھانا چاہیے. پھر کیوں وہاں پروپیگنڈا کرتے ہیں؟ بنیادی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ سے حکومت سے نہیں چل رہی, شہباز شریف سے حکومت نہیں چل رہی, صرف فیڈرل گورنمنٹ, کیونکہ ریاست کے پاس اتنے وسائل نہیں ہے کہ حکومت چلائی جا سکے. اچھا, اس پر مسئلہ یہ ہے کہ وہ جتنے گھبرائے ہوئے ہیں وہ اپنی پارٹیز کو بھی اعتماد میں نہیں لے رہے. پیپلز پارٹی نے ان کو بٹھا دیا ہے, کس پر ان کا جاؤ بیٹا چڑھ. اس سے بات آگے جا چکی ہے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اب انٹرم گورنمنٹ جو ہے نا وہ کب آ رہی ہے, تجزیہ بتائیے نا. آپ کو انٹرم گورنمنٹ امیڈیٹلی بنا دینی چاہیے. جتنی جلدی ہو سکے آپ انٹرم گورنمنٹ بنائیں اور وہ انٹرم گورنمنٹ جو ہے وہ الیکشنز کنڈکٹ کرائے. یہ بحران نہیں ختم ہوگا, یہ چلتا رہے گا. صاحب, نومبر میں آرمی چیف کی نئی آرمی چیف آئیں گے. BBC کو پلانٹڈ انٹرویوز خواجہ صاحب نے لندن میں دیا تھا, آپ کو پتا ہے. انہوں نے کہا جی نئی گورنمنٹ, انہوں نے پوچھا تھا ویسٹرن سپلیمنٹری کہ کیا انٹرم گورنمنٹ کے زمانے میں پھر آرمی چیف آئے گا؟ اس نے کہا نہیں, اس وقت حکومت آ چکی ہوگی. اس لحاظ سے بنتا ہے 1.5 مہینہ. دیکھیں, میرا خیال ہے کہ برگیڈیئر صاحب اس بات کو سیکنڈ کر رہے تھے کہ یہ پاکستان کا واحد ادارہ ہے
جو ملک کی سلامتی کا ضامن ہے. ہاں. ہمیں میرا خیال ہے کہ اس کو ڈیبیٹ نہیں کرنی چاہیے کیونکہ فوج کا اپنا ایک ڈیکورم ہے, ڈسپلن ہے, اور جب وقت تعین ہوتا ہے وہ چیزیں دیکھنا, ایک فوج کا ایک ڈسپلن ہے, وہی سمجھ سکتے ہیں کہ کون سا شخص سوٹیبل ہے اور کون اس کی لیڈ کرے. ہمیں ایز اے سیاستدان ٹھیک ہے سپورٹ ضرور کرنا چاہیے, جو ایک آئینی کردار ادا کرنا چاہیے, لیکن اس کو کنٹروورشل نہیں کرنا چاہیے. جیسے بی بی سی والا یہ انٹرویو تھا یہ بالکل پلانٹڈ تھا, اور ایک وہاں جا کر آپ ایک سیر سپاٹ کے لیے گئے ہیں, آپ کوئی آفیشیل ٹور پہ بھی نہیں گئے, اور ایک آپ کہیں کہ جی نہیں یہ ہمارا انٹرنل معاملہ, پالیٹکس پہ بات کریں, آپ ہماری اکانومی پہ بات کریں, افغانستان ایشو پہ بات کریں, فارن پالیسی پہ بات کریں, نیا رجیم ہے اس پہ بات کریں. لیکن یہ فوج کو ملائم کرنا لانا یہ نون لیگ کا نا پرانا وتیرہ ہے. اگر یہ اتنے اچھے ہوتے تو انہیں جوتیاں مار کر نکالا جاتا. ایک آپ کا سی این ایس سی ہوا میں ہے اور آپ اس کو جا کے برخاست کرنے لگے ہیں, اور انہیں کا بوٹ صاف کر کے چاٹ کر آپ اقتدار میں آتے ہیں, پھر آپ بریک طرف جانا ہے. بغیر صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا, بریک کی طرف جانا. دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہم یہ جو موجودہ سیٹ اپ جیسا بھی ہم کہہ رہے ہیں, باہر سیاسی پارٹیاں ہیں اور ظاہر اپنے علاقوں میں منتخب لوگ ہیں, اپنے جو لوٹو مال واپس لائیں تو پیٹرول 150 روپے کا, وہ جو خاکان عباسی کہتا تھا جناب 70 روپے میں بکتا ہے, یہ کیسے بیچ رہے ہیں, تو آپ 70 روپے کا بیچیں گے. ناظرین اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, اور ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے. برگیڈ صاحب میں نے یہ سوال کیا تھا کہ ان کیس جتنا مرضی عمران خان کا پریشر ہے, بھارت ملک میں اور بھی لوگ بستے ہیں, سندھ ہے, بلوچستان ہے, اگر وہ کہتے ہیں میں سولو فلائٹ کروں گا, الیکشن ہو جاتے ہیں تو یہ دوسری پارٹیاں مصیبت ڈالے رکھیں گی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ٹیکنوکریٹ کی حکومت آئی اس کو لمبا ہونا چاہیے تاکہ پہلے ملکی مسائل کو حل کیا جائے؟ بات تو آپ کی 120% کریکٹ ہے. اللہ کرے اس پارلیمنٹری سسٹم سے جان چھوٹ جائے. یہ پارلیمنٹیرین بلیک میل کرتے ہیں. ابھی آپ دیکھا ہے کہ ایک پارلیمنٹیرین نے اپنی زمین کو بیچ کے 20-30 کروڑ روپے لیے, پھر کر وہ نور عالم جو ہے وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے پھر سوال کر رہا تھا. تو ان کا کیا کریکٹر ہے؟ یہ کریکٹر لیس لوگ جو ہے وہ تو سسٹم کو بدنام کر دیتے ہیں نا. تو میں تو کہتا ہوں کہ یہاں پہ ٹیکنوکریٹ کیا, یہاں پہ نیشنل گورنمنٹ بنائے, اینڈ دیٹس دیٹ نیشنل گورنمنٹ جب تک معیشت ٹھیک نہ ہو جائے, جب تک معیشت ٹھیک نہیں ہو جاتی, جب تک عوام کے مسائل ٹھیک نہیں ہو جاتے, اس وقت تک دفع کرے الیکشنز کو. یہ الیکشنوں نے ہمیں کچھ نہیں دیا. میں پھر اگر کوئی چیز کہوں گا تو آپ کہیں گے کہ میں فوجی ہوں, اس لیے نہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ریاست اہم ہے, بندے انڈسپینسیبل نہیں ہوتے, نہ سیاسی پارٹی ہیں, ملک سب سے اہم. کرنا چاہتا ہوں عبداللہ صاحب شاید مجھ سے نہ ایگری کر رہے ہیں کیونکہ وہ وکیل ہے, لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ معاشی طور پہ اپنا ضیاء الحق کے زمانے میں اور مشرف کے زمانے میں جتنے لوگ سکھی تھے وہ پولیٹیکل گورنمنٹ کے زمانے میں نہیں رہے. ہاں باقی چیزوں میں آپ ان کو جو کرسائز کرنا کرے کہ جمہوریت نہیں تھی یا شخصی آزادی نہیں تھی یا بولے, لیکن مشرف صاحب کے دور میں 59 پہ ڈالر رکا رہا تھا, پیٹرول ایک جگہ پہ رکا رہا تھا, اور میں بہت ساری چیزوں کا خود گواہ ہوں. 60 روپے کا ڈالر تھا, بالکل ٹھیک ہے. عشرت حسین صاحب نے کیا کہا ہے, انہوں نے 2008 سے لے کے 2018 تک کے پیریڈ کو ڈومس ڈے قرار دیا پاکستان کے لیے. کل شبر زیدی صاحب کہہ رہے تھے, اشفاق حسن صاحب کہہ رہے تھے سب سے ڈارکسٹ پیریڈ جو تھا پاکستان کی ہسٹری کا وہ تھا جب یہ مسلم لیگ نون اور اپنا پیپلز پارٹی کی حکومت نے انہوں نے پاکستان کے قرضوں میں ٹرپل ٹائم اضافہ کر دیا تھا, جنہیں کھا جاتے ہیں قرضوں کو. وہ تو کیسر شیخ نے پاکستان مسلم لیگ کے ایم ایل اے ہیں, انہوں نے کہا ہے بہت بڑے تاجر ہیں, اسٹاک ایکسچینج کے سینئر ممبر ہیں, ان کے مفتہ کے بس کی بات ہی نہیں ہے. نہیں برگیڈی صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ بوم آیا تھا جب ایوب صاحب کا رجیم تھا. پھر جو آخری رجیم تھا وہ جو مشرف صاحب والا تھا اس میں بھی لوگ خوش تھے. میں آپ کی بات سے ایگری کر رہا ہوں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو معیشت کا پہیہ سب سے زیادہ ان ادوار میں چلا ہے اور پاکستان میں سٹیبلٹی بھی یقیناً آئی ہے. لیکن یہ کہ ابھی دیکھیں جب یہ حکومتیں جاتی ہیں تو بلین آف روپیز پتہ چلتا ہے کہ کھا گئے ہیں, باہر لٹ کے لے گئے ہیں. اچھا مولانا صاحب منیب کو چلتا ہے, منیب بتائیے آپ کیا پریڈکٹ کرتے ہیں کہ میں نے کہا ہے کہ کیا یہ جو ٹیکنوکریٹس کی حکومت ہے جب تک ملک اہم ہے, ریاست اہم ہے, ادارے اہم ہیں, انڈسپینسیبل کوئی آدمی نہیں, نہ سیاسی پارٹی نہ کوئی شخصیت, کیا ٹیکنوکریٹ حکومت آنے کے بعد اس کا دورانیہ اس وقت تک نہیں بڑھا دینا چاہیے جب تک ملک کی حالات ٹھیک نہ ہو؟ دیکھیے یہ تو پھر ایک ڈیبیٹیبل بات ہو جائے گی. آپ میرا خیال ہے کہ الیکشن کروائیے,
इलेक्शंस का पीसफुल हैंडओवर हो इक़्तिदार का, और एक और यहाँ 2 पार्टी सिस्टम है ही नहीं, 3 बंदे लेके फिर हुकूमत बनाएंगे। आप इलेक्शन से हटेंगे, बहुत से मसाइल पैदा हो जाएंगे। इलेक्शंस करवाइए, लेकिन इलेक्शंस फ्री एंड फेयर होने चाहिए। हमारे यहाँ 1970 से ऑनवर्ड्स जितने इलेक्शन हुए हैं वो सारे रिग्ड इलेक्शंस थे। पाकिस्तान में आज तक अभी फ्री एंड फेयर इलेक्शन ही नहीं हुए। फिर आइंदा क्या तो रखते हैं? लेकिन यही तो मैं कह रहा हूँ कि सिस्टम शफाफ बनाया। कैसे? आप इलेक्शन ईवीएम को ये जो पीडीएम ने कहा नहीं, देखिए वो कहते हैं ये वोटर ईवीएम मशीन में आपको टाइम लगेगा, आपके पास अभी इतना वक्त नहीं है। आप मैनुअल करवा लें, पुराने तरीके के तहत इलेक्शन करवा लें, लेकिन ट्रांसपेरेंसी इज मस्ट है। आप इलेक्शन के शफाफियत को यकीनी बनाएं। तो कैसे पता चलेगा शफाफियत का? मानते ही कुछ देखिए ये बात एक कोड ऑफ कंडक्ट क्या किया जाए इलेक्शन का कि जनाब सब जो भी इलेक्शन रिजल्ट आएगा फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाए जाएंगे, जो रिजल्ट आएगा उसको हम तस्लीम करेंगे। आप जब तक ये नहीं करेंगे, मेरा ख्याल है जो हारेगा वो फिर क्या कह रहे हैं मुनीर साहब? नहीं देखिए ये जो केयर टेकर यहाँ 2 पार्टी सिस्टम भी नहीं है अमेरिका की तरफ, 3 पार्टी सिस्टम भी नहीं है, जहाँ 100 पार्टी सिस्टम है, 3 बंदे लेके वो मेरा ख्याल है कि देखिए अगर तो आप वाकई चाहते हैं कि जैसे ब्रिगेडियर साहब कहते हैं मुल्क में स्टेबिलिटी हो, रूल ऑफ लॉ, गुड गवर्नेंस हो और अकाउंटेबिलिटी हो, फिर तो आपको बड़े सख्त फैसले करने पड़ेंगे। लेकिन इनसे नहीं कि ये जो मौजूदा रजीम वाले हैं जिन पे 24 वज़रा पे और बेल हैं, वजीर आजम का 21 तारीख को केस लगा हुआ, वजीर आला का 21 को केस को लगा हुआ, और जो गवर्नर सिंध है अभी केयर टेकर, उनका जो गवर्नर उन्होंने सब जेल करार दिया हुआ। सर ये दुनिया में कहीं ऐसा होता है? वो जो सरजील मेमन है जिनके लांचों में पैसे गए थे, सर ये तमाचा हमारे मुंह पर, ऐसे लोगों पर जो रीजनेबल हैं, जो टैक्सेस देते हैं, पैसे हम दें सर किस मुल्क में रखा आपके यहाँ अदालतों पे लोग देखे ना इत्तेमाद भी करते हैं। ये भी कहते हैं कि एक शख्स जिस पर 24 अरब रुपए बिल्कुल डिक्लेयर्ड है मनी लॉन्ड्रिंग के, एफआईए की जो रिपोर्ट थी उसकी बेचारे की रिजवान की, अब उसको भी कहते हैं ऐसा नेक अफसर तो ये रह नहीं देते। मेरा ख्याल है कि जब तक अकाउंटेबिलिटी नहीं होती ना इलेक्शन का कोई फायदा नहीं है। क्या कह रहा है? देखिए इस एहतसाब को नीति ना किया जाए जो जमहूरियत के साथ के जब तक अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। 1977 में वैसे नहीं कहते जमहूरियत ली है इंडिया से, बरताने से, क्या ये जमहूरियत है? नहीं जमहूरियत बात ये है कि इस पे डिबेट हो सकती है, इसको बेहतर। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, लास्ट में हम आपकी तरफ आ रहे हैं कि पाकिस्तान में जो जिसको ये जमहूरियत हमारे गले में चिपटी हुई है कि ये कहते हैं जमहूरियत को पनपने देना चाहिए, इसको लंबा टाइम दें, बार बार करवाएं, तो हिंदुस्तान में जमहूरियत और है, बरतानिया में हो रहा है, यहाँ तो विरासती जमहूरियत है, इसका मुस्तकबिल क्या है कि इससे रहना चाहिए? सर ये जमहूरियत नहीं है, ये क्रिप्टोक्रेसी से भी वर्स फॉर्म है। ये लूट, चोरी, डकैती की फॉर्म है। इसके अंदर डायनेस्टी पलती है, इसके अंदर क्रिमिनल्स पलते हैं। हेल्थ मिनिस्टर आपका आज वो लगा है जमहूरियत में जो अपना गलियारी गैंग का सरबराह है। आपका एक हाउसिंग में वो लगा है जिसने बल्दिया के लोगों 300 लोगों को कत्ल किया था, मारा था, जलाया था। ये जमहूरियत है। इस जमहूरियत को लेके शर्म है। इस जमहूरियत से ऐसी जमहूरियत को दफन कर दें। ये जमहूरियत नहीं चाहिए। पाकिस्तान के लोगों को ये डिमांड करनी चाहिए। यहाँ पे एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए जिसमें आप इंडिया की बात कर रहे हैं, इंडिया में जमहूरियत है, इंडिया में चीजें चल रही है, लेकिन क्या वहां पे अगर आप जाकर देखें तो वहां भी करप्शन का यही हाल है। क्योंकि उनका सिस्टम है तो वो सिस्टम के अंदर चलते रहते हैं। वो इंदिरा गांधी को भी रिलेट कर देते हैं, रेलिगेट कर देते हैं, उसके लोगों को सिलेक्ट नहीं करते, चली जाती है वो। लेकिन डायनेस्टिक इंदिरा गांधी के अंदर भी वही करप्शन है उस फैमिली के अंदर। यहाँ तो करप्शन की कोई इंतहा ही नहीं है ना। करप्शन से छोड़िए, यहाँ पे एक छोटी सी बात कहना, करप्शन से छोड़िए। एक शख्स है अजीत कुमार डेविल, जो ये पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी फैला रहा है, इंडिया का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है। उसने अपनी तकरीर में कहा कि पाकिस्तान के अंदर जो लोग लड़ रहे हैं, ये टेररिस्ट मैं इनको पैसा दूंगा, इनसे बम ब्लास्ट कराऊंगा, औरतों की आबरूरेज़ी कराऊंगा, बच्चों को मरवाऊंगा। इस जमहूरियत में वो शख्स जो पाकिस्तान में अनवांटेड है, जो हमारे यहाँ दहशतगर्दी करवा रहा है, वो आपके प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के ड्राइंग रूम के अंदर बैठा होता विदाउट एनी इन्विटेशन। नवाज शरीफ उसको गले लगा रहा था, उसको साड़ी के तोहफे दे रहा था, उसको आम के तोहफे दे। ये जमहूरियत है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, टाइम हमारा खत्म हो गया। अब्दुल्ला साहब और मुनीबुल हक साहब, नाज़रीन डिबेट इसीलिए की जाती है क्योंकि हल तलाश किया जाए।
کنسنسس یہ ہے کہ جمہوریت بہت دنیا میں کامیاب طریقہ کار ہے اور عام آدمی بھی اس میں اگر محنت اور کوشش کرے اور عوام کی خدمت کرنا چاہے تو بڑی سے بڑی سیٹ پر پہنچ سکتا ہے. آپ نے وشواناتھ پرساد، چندر شیکھر، منموہن سنگھ جیسے لوگ ہندوستان کے وزیر بنے اور برطانیہ میں تو اس سے بھی آگے مثالیں ہیں. اور امریکہ میں آپ نے دیکھا اوباما ایک جو بلیک تھا وہ بھی صدر بن سکتا. پاکستان میں کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا اس وقت جو پاکستان میں سیاسی پارٹیاں ہیں، جو وراثتی پارٹیاں ہیں، ان کی وراثت اپنی اولاد کی طرف جب آتی ہے عام آدمی سوچ سکتا ہے اگر یہ جمہوریت ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے اور نہ اس میں کوئی عوام کے لیے کوئی مسئلے حل کرنے کا کوئی لینا دینا ہے. دوسرا 100 کے حساب سے یہاں سیاسی پارٹیاں 2 پارٹیاں ہونی چاہیے، لیفٹ اور رائٹ، 3 بنا لیں. لیکن مسئلہ تو یہ نہیں ہے، کوئی بھی یہاں حکومت کامیاب نہیں ہو سکے گی، نہ عوامی مسائل حل کر سکے گی. ہمیں کوئی نیا نظام لانا پڑے گا، اس نظام کے تحت عوام کے مسئلے حل نہیں ہو سکتے. اپنا خانہ کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.